السلام علیکم ویورز، امید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج کی اس ویڈیو کے اندر آپ لوگوں کو میں اہم بریکنگ نیوز سے آگاہ کرتا چلوں کہ پنجاب یونیورسٹی کے بی اے بی ایس سی پارٹ 2 کے آن لائن امتحانات کا آفیشیل نوٹیفکیشن کب آ رہا ہے، اور اسی کے ساتھ ساتھ یہ بھی بتاؤں گا کہ آپ پنجاب یونیورسٹی کی ویب سائٹ کے اوپر سے اپنی رول نمبر سلپ وغیرہ جو ہے کب اپلوڈ کر سکتے ہیں۔ تو اب ہم لوگ بڑھتے ہیں اپنی ویڈیو کی جانب، جیسا کہ آپ ابھی تک آپ نے اگر ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیجیے اور بیل آئیکن کو پریس کر دیجیے تاکہ ہماری نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن سب سے پہلے مل جائے آپ کو۔ سب دیکھ سکتے ہیں کہ پنجاب یونیورسٹی کی آفیشیل ویب سائٹ کو اوپن کیا ہوا ہے میں نے۔ یہاں پر آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ ڈیٹا کلیکشن اباؤٹ ای میل، یہ وہی ڈیٹا ہے جو آپ لوگوں نے اپنا پورٹل سینڈ کیا تھا امتحانات کے لیے۔ اب اسی کے اوپر میں یہاں پر کلک کروں گا، اور کلک کرنے کے بعد آپ لوگوں کو یہاں پر دکھاؤں گا کہ پنجاب یونیورسٹی کی جانب سے اب جو رول نمبر سلپ وغیرہ کا ہے کتنا ٹائم بتایا جا رہا ہے۔ تو آپ لوگوں نے اس پر کلک کرنا ہے، کلک ہیئر ٹو، تو یہاں پر آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کمنگ سون 18 گھنٹے اور 6 منٹ کے بعد آپ لوگوں کا جو ہے یہاں پر رول نمبر سلپ والا پورٹل شو ہو جائے گا، اور یہاں سے آپ لوگ اپنی رول نمبر سلپ جو ہے اس کو ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں، اور اسی کے ساتھ پنجاب یونیورسٹی یہاں پر ڈیٹ شیٹ بھی اپلوڈ کر دے گی۔ اور اگر آپ کو کوئی کنفیوژن وغیرہ ہو تو آپ مجھے کمنٹ میں بتائیں، میں آپ کو اس کا رپلائی لازمی کروں گا۔ تو آج کی یہی اتھینٹک نیوز تھی کہ پنجاب یونیورسٹی کا جو نوٹیفیکیشن ہے یہاں پر کمنگ سون لکھا آ رہا ہے۔ کل تک یہاں پر پورٹل ہی آ رہا تھا کہ آپ لوگ اپنا جو ہے آن لائن امتحانات کے لیے ڈیٹا جو ہے پورٹل فل کر سکتے ہیں، لیکن اب پنجاب یونیورسٹی کی ریسنٹلی پنجاب یونیورسٹی نے اپنی ویب سائٹ کے اوپر یہاں پر کمنگ سون لکھ دیا ہے کہ 18 گھنٹے کے بعد پنجاب یونیورسٹی جو ہے کوئی یہاں پر آفیشیل اناؤنسمنٹ کر دے گی۔ تو یہ ریسنٹلی جو پنجاب یونیورسٹی نے اب یہاں پر دکھا دی ہے کمنگ سون کہ جلد ہی جو ہے پنجاب یونیورسٹی اپنی ویب سائٹ کے اوپر آفیشیل اناؤنسمنٹ کر دے گی، یہاں ڈیٹ شیٹ اپلوڈ کرے گی اور رول نمبر سلپ یہاں پر پورٹل جو ہے اپلوڈ کر دے گی۔ اگر آپ لوگوں کو کسی بھی قسم کی کنفیوژن ہوگی تو آپ مجھے کمنٹ میں بتائیں، میں آپ کو اس کا رپلائی کروں گا۔ اور اسی کے ساتھ جب یہ رول نمبر سلپ وغیرہ بھی آئے گی اور ڈیٹ شیٹ بھی آئے گی، یہ بھی میں آپ کو بتاؤں گا۔ تو اگر آپ لوگوں کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے تو آپ ہماری ویڈیو کو لائک کر دیجئے، کمنٹ کر دیجئے، اور ہم دوستوں کے ساتھ لازمی شیئر کر دیجئے۔ تو آج تک کے لیے اتنا ہی، اپنے میزبان کو دیجئے اجازت، اللہ حافظ۔